السلام علیکم ناظرین، ایس ایس نیوز سے اگر آؤں ہیں عائشہ سجاد ناظر سب خبر ہن وقت کی ہیڈ لائنز سے نظر وجھنداسی۔ پنجاب میں چونڈن لائے الیکشن کمیشن کے فنڈ ڈیئن عدالتی سدھارن وارو بل جی منظوری لائے پارلیمنٹ جو گڈل اجلاس اج تھیندو۔ وفاقی کابینہ الیکشن کمیشن کے فنڈ ڈیئن لائے فیصلو پارلیمنٹ کے چھڑے ڈنو ہو۔ وفاقی حکومت توشہ خانے جا تفصیل عام کرنے والے فیصلے کے لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کرے چھڑیو۔ عدالت 1990 کا 2001 تائیں توشہ خانے جو ریکارڈ پبلک کرنے جو حکم دنو ہو۔ عمر کوٹ میں ساورن کے گھر مہمان تھی ویل نوجوان کے پرسرار نمونے باہ لگی وئی، 60 سینکڑوں جسم سڑی ویو۔ زخمی نوجوان جو زال سس باسر مانن تے باہ دین جو الزام۔ ناظرین ہی ہوئیوں ہن وقت جو ہیڈ لائنز، ودیگر تفصیلی خبروں اسان یوٹیوب چینل تے ڈسندا۔ اسان یوٹیوب چینل کے لائک سبسکرائب کرنے نہ وساریندا۔